السلام علیکم ویورز، کیا حال چال ہے؟ امید کرتا ہوں سب ٹھیک ہوں گے، خیریت سے ہوں گے۔ تو آج کے دن ولاگ ہے، انشاءاللہ پروگرام ہے آپ کے، ہمارے دونوں دوست ہیں، دونوں کے ایک کی بیٹی ایک کا بیٹا ہوا ہے، اس کی خوشی میں ہم نے پروگرام بنایا ہے، تو انشاءاللہ آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ تو چلو چلتے ہیں ولاگ کی طرف۔ انشاءاللہ تو یہ ابھی ہم پہنچ گئے، انشاءاللہ ابھی جگہ ڈھونڈتے ہیں، صحیح سی جگہ، خوبصورت سی لوکیشن ڈھونڈتے ہیں، وہاں پہ انشاءاللہ پروگرام سٹارٹ کریں گے۔ مامو کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ اللہ سنگے خی تو یہ سارے سامان سامان اٹھا کے سارا سچویشن برابر ہے، اور پروگرام ان شاء اللہ آپ کے ساتھ آگے آگے ساتھ ساتھ شیئر کرتے جائیں گے، ٹھیک ہے؟ تو ویورز، یہ ماشاء اللہ ٹائم تقریباً 12 بجے ہو گئے ہیں، اور یہ سارا ذبح ہو گیا، تو میں آپ کو آگے شیئر کروں گا ان شاء اللہ۔ تو ویورز دیکھ سکتے ہیں آپ کٹنگ شوٹنگ، ان شاء اللہ یہ سارا سب ڈسکشن لے کے، اور یہ بیٹھے ہوئے دھوپ کے، اصل میں سردی ہے تو بڑا مزہ آ رہا ہے دھوپ کے آگے دیکھنا۔ ٹماٹر کٹ کرنا سامان ہے کٹنگ تیز ہے یار، کیا بنا رہے ہو خالد بھائی؟ سلاد ہو گئے تو وہ لے کے جاتے ہیں، ابھی نماز پڑھتے ہیں جمعہ کا دن، نماز پڑھ کے اس کے بعد ہوتی ہے، دیکھیے چلو پہنچ گیا آپ کے ساتھ آگے شیئر کرتے ہیں۔ روٹی موٹی براہ کستے ہیں وزو فروٹ پر آواز ہو گیا صحیح تھا، اس پتا فروٹ پر آواز منگا صحیح تھا
أنا أقول لك أنا أقول لك أنا بسم الله كيف حالك ما شاء الله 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 ما